बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की ताज़ा तरीन और बड़ी अपडेट्स के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फयाज़ राजा और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल। दोस्तों, बड़ी खबर है और ब्रेकिंग न्यूज़। और बड़ी खबर यह है कि कप्तान ने सिर्फ 24 घंटे पहले तहरीक-ए-एतमाद पर वोटिंग से 24 घंटे पहले अपने सियासी मुखालफिन को सबसे बड़ा सियासी सरप्राइज दे डाला। जी हां जनाब, हिकमत अमली में एक ऐसी तब्दीली कि जिसकी बिल्कुल भी उम्मीद नहीं की जा रही थी और आखिरी दिन, आखिरी 24 घंटे के दौरान हिकमत अमली तब्दील। और क्या अब इमरान खान को घर भेजना अपोजिशन के लिए नामुमकिन नजर आ रहा है? और जराए का यह दावा कि एस्टेब्लिशमेंट का नंबर गेम के हवाले से क्या किरदार है और क्या यह नंबर गेम अब कप्तान की तरफ है या कि अपोजिशन की जानिब है, इस हवाले से आपके सामने तफसीलात रखेंगे। लेकिन इमरान खान की जानिब से एक ऐसा बड़ा और अहम तरीन फैसला जो कि गुज़श्ता 10 से 15 दिनों में बिल्कुल भी एक्सपेक्ट नहीं किया जा रहा था। जनाब, हिकमत अमली तब्दील की वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने, और अब उनका यह कहना है कि अपने तमाम अरकान को उन्होंने हदायत जारी कर दी हैं कि न सिर्फ इमरान खान खुद कौमी असम्बली के इजलास में अदम एतमाद की वोटिंग के रोज, जो कि मुमकिना तौर पर आज की तारीख तक 3 अप्रैल बरोज इतवार को होने जा रही है, इसमें इमरान खान ने बजाते खुद जो है वो शामिल होने का फैसला किया है। इमरान खान इस इजलास के अंदर शिरकत करेंगे और इसके साथ साथ अपने तमाम अरकान कौमी असम्बली को भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने इस हवाले से हदायत जारी कर दी हैं कि वो भी कौमी असम्बली पहुंचे। ये हिकमत अमली क्यों तब्दील की गई? कप्तान पर एतमाद क्यों है? क्या नंबर गेम में कोई तब्दीली हुई है? इत्तेहादियों के साथ दोबारा राब्ता हुआ है? परवेज इलाही की पंजाब में मुमकिना वज़ीर आला पंजाब के ओहदे पर आमिद, क्या यह सारा मामला इसके साथ जुड़ा हुआ है? और कप्तान कौमी असम्बली में क्या कल तकरीर करने जा रहे हैं, इसका बैकग्राउंड पहले आपको समझाना जरूरी है, तब यह मामला आप ज्यादा बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। दोस्तों, आज की एक्टिविटी में एक तो यह शामिल था कि कप्तान की जानिब से, उनके करीबी जराए की जानिब से इस बात का ऐलान किया गया कि वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान आज कौम के सवालों के बराह रास्त टेलीफोनिक गुफ्तगू में उनके जवाबात देने वाले हैं। और ये वक्त जो है वो 3 से 3:30 के दरमियान रखा गया था पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक, लेकिन ताहाल अभी इसके ऊपर जो है वो इमरान खान सामने नहीं आए टेलीफोनिक गुफ्तगू के लिए और इसमें ताखीर है। और मुमकिना तौर पर यह कहा जा रहा है कि शायद इमरान खान इस वक्त जो है वो सीनियर सहाफ़ियों के साथ मुलाकातें और दूसरे अपने सीनियर क़यादत के साथ अहम तरीन मुलाकातों में मसरूफ़ हैं। इसके साथ साथ आज वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान की जानिब से यह भी कहा गया है कि जो है वो इशाया दिया जाएगा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान के एजाज में। जी हां, जो बिल्कुल 155 अरकान असम्बली हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के, और मुमकिना तौर पर यह भी देखा जाएगा कि उन 155 अरकान में से कितने लोग इस इशाये के अंदर शिरकत करते हैं। इसके साथ साथ जो इनके इत्तेहादी इस वक्त मौजूद हैं, पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के 4 लोग और बलोचिस्तान अवामी पार्टी के 1 रुकन और अवामी मुस्लिम लीग के भी 1 रुकन, मुमकिना तौर पर इन तमाम लोगों को इस इशाये में बुलाया जा रहा है। एक और अहम तरीन एक्टिविटी आज के दिन की यह थी कि आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने एक तकरीब से खिताब किया इस्लामाबाद में खारजा अमूर के हवाले से, और जहां पर उन्होंने यह कहा कि चीन के साथ साथ वो अमेरिका के साथ भी पाकिस्तान ताल्लुकात रखना चाहता है। और फिर उन्होंने एक और बात की जिसमें बज़ाहिर बाज़ लोगों की तरफ से यह दावा किया जा रहा है कि जनरल बाजवा ने, क्योंकि यह बात की रूस के यूक्रेन पर हमले के हवाले से, लोगों का यह कहना है कि जनरल कमर जावेद बाजवा ने जो है वो इन बिटवीन द लाइन्स अपने इस बयान के अंदर जो है वो मजम्मत की। जो बयान सामने आया जनरल कमर जावेद बाजवा का वो ये था कि रूस और यूक्रेन का जो मामला है, ये इसका हल जो है वो अमन अमान के जरिए निकलना चाहिए। बहरहाल इस चीज को देखकर भी अपोजिशन के कई लोगों ने इस बात का दावा किया कि जो खारजा पॉलिसी इस वक्त रियासत पाकिस्तान की है, ये जो है वो जनरल बाजवा का ये जो बयान है, खास तौर पे अपोजिशन को अपनी नंबर गेम को दोबारा से कैलकुलेट करने में अहम किरदार अदा करेगा। ऐसा कहना है अपोजिशन के करीबी तरीन जराए का। और दूसरी जानिब हुकूमत पर तनकीद करने वाले वड्डे एंकर, वेले कालम नगार और मुलाजम साफियों का यह कहना है कि जनरल कमर जावेद बाजवा की इस स्टेटमेंट के बायस जो है वो नुकसान पहुंच सकता है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की उस नंबर गेम को, खासतौर पर जो मुनर्रिफ अरकान के हवाले से है। उनका यह कहना है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कुछ करीबी जराए कभी कि क्या इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से यह एक मैसेज दिया गया है। लेकिन दूसरी जानिब इमरान खान जबरदस्त अंदाज में बड़े ही पुरएतमाद नजर आ रहे हैं। आज भी वो एक टीवी चैनल को, सीनियर सहाफ़ी को इंटरव्यू दे रहे हैं। इसके पैरेलल जो चीज़ें चल रही हैं वो आपके सामने रखते हैं। इससे पहले कि नंबर गेम की जानिब आप जाएं तो जनाब परवेज़ इलाही के वज़ीर आला पंजाब के हवाले से कोशिशें, परवेज़ इलाही
اور ان کی جو ٹیم ہے مونس علائی اور دیگر ارکان کر رہے ہیں. 3 گروپ جو ہے اس میں تقسیم سامنے آئی ہے. کچھ لوگ جو ہے وہ نون لیگ کو سپورٹ کر رہے ہیں اور آدھے ان کے لوگ 6 سے 7 جو ہیں وہ پرویز علائی کو سپورٹ کر رہے ہیں. دوسری جانب جو چینا گروپ ہے اس نے پنجاب کی سطح پر پرویز علائی کی حمایت کا اعلان کیا ہے. پاکستان تحریک انصاف کے اندر جو چینا گروپ ہے اور ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ پرویز علائی پنجاب میں بڑی آسانی کے ساتھ نمبر گیم پوری کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اسی دوران کچھ ذرائع کا یہ بھی دعویٰ سامنے آیا ہے کہ اگرچہ کل کے حوالے سے بھی باقاعدہ طور پر اناؤنس نہیں کیا گیا کہ طریقہ اعتماد کے حوالے سے مرکز میں کل ووٹنگ ہوگی. اسپیکر قومی اسمبلی کے پاس یہ آپشن موجود ہے کیونکہ گزشتہ سوموار کو یہ تحریک پیش ہوئی تھی 28 تاریخ کو اور 7 دن جو ہے وہ اس پر 4 اپریل کو پورے ہوتے ہیں اور حکومت کے پاس اسپیکر کے پاس یہ آپشن ہے کہ وہ 4 اپریل کو بھی ووٹنگ کروا سکتے ہیں. کل اس معاملے پر تقاریر کروانے کے بعد ایسی صورتحال میں لوگوں کا یہ دعویٰ ہے کہ پرویز علائی اگر کل تک پنجاب کے وزیر اعلیٰ منتخب ہوتے ہیں تو اس کے بعد مرکز کے اندر کچھ تبدیلیاں رونما ہو سکتی ہیں کیونکہ کل پرویز علائی کا ایک بیان سامنے آیا تھا کہ وہ نہ صرف وزیر اعلیٰ پنجاب منتخب ہوں گے بلکہ مرکز میں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کو بھی بچائیں گے. یہ ہے وہ حکمت عملی جس میں تبدیلی کی گئی. نمبر گیم کی طرف ہم جاتے ہیں جناب. تو اس وقت جو ہے پاکستان تحریک انصاف کے قریب ترین ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ سارا معاملہ اس وقت امریکہ اپوزیشن اور اس کے ساتھ ساتھ اداروں کے اندر موجود شریفانہ سرمایہ کاری کے درمیان یہ ترتیب دیا گیا اور اس وقت نمبر گیم کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے 155 ارکان ہیں قومی اسمبلی میں. پاکستان مسلم لیگ کاف کے 5 رکن ہیں لیکن کیونکہ جو ہے وہ طاہر بشیر چیمہ اس فیصلے سے سہمت نہیں تھے اور کہا ان کی جانب سے یہ جا رہا تھا کہ وہ عمران خان کے خلاف ووٹ دیں گے. جی ڈی اے کے 3 ارکان ہیں مکمل طور پر جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑے ہیں. بلوچستان عوامی پارٹی کی زبیدہ جلال کے حوالے سے یہ جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ حکومت کے ساتھ کھڑی ہیں جبکہ باپ کے جو دیگر 4 ارکان ہیں وہ اپوزیشن کا حصہ ہیں. لیکن حکومت اس حوالے سے پر امید ہے کہ پاکستان مسلم لیگ کاف کے 1 رکن بلوچستان عوامی پارٹی کے 2-3 ارکان اور اس کے ساتھ ساتھ ایم کے ایم کے کچھ ارکان کا ان کے ساتھ ابھی بھی رابطہ ہے اور وہ سرپرائز دے سکتے ہیں. عوامی مسلم لیگ کا 1 رکن شیخ رشید. اس طرح سے کاغذوں کے اوپر اس وقت حکومتی ارکان کی تعداد بظاہر 164 نظر آ رہی ہے. اپوزیشن کا اگر ذکر کیا جائے تو اپوزیشن اس وقت اکیلے عمران خان کے مقابلے میں 10 سیاسی جماعتیں, جی ہاں بالکل میں ریپیٹ کر رہا ہوں 10 یعنی ڈبل فگر میں 10 سیاسی جماعتیں اکٹھی ہیں. اس کے باوجود انہیں اپنی فتح کا یقین نہیں ہے اور وہ بخلائے ہوئے نظر آ رہے ہیں. ان جماعتوں میں نواز لیگ کے 84, پیپلز پارٹی کے 56 اور مولانا فضل الرحمان کے 14, ایم کے ایم کے 7, بلوچستان عوامی پارٹی کے 4, بی این پی مینگل کے 4, اے این پی کا 1, جمہوری وطن پارٹی کا 1, پاکستان مسلم لیگ کاف کا 1 اور پی ٹی ایم کا 1 رکن شامل ہے اور 2 آزاد امیدوار. جبکہ جماعت اسلامی غیر جانبدار رہنے کا فیصلہ کر چکی ہے سارے معاملے کے اوپر اور پی ٹی ایم کے 1 رکن جو ہے وہ موجود نہیں ہے, وہ جیل کے اندر ہے. اس طرح سے کاغذوں کے اوپر اپوزیشن کے ارکان کی تعداد 175 ہے. گزشتہ اجلاس میں 174 ارکان شو کیے انہوں نے کیونکہ ناظم جوکھیو جو کہ جن کے اوپر قتل کا الزام ہے وہ اس اجلاس میں انہوں نے شرکت جو ہے وہ نہیں کی تھی. اب یہ ہے وہ معاملہ کہ 3 سے 4 ارکان بھی ادھر سے ادھر ہونے کے بعد تمام تر صورتحال بدل جائے گی. اپوزیشن جس کے اوپر پریشان ہے, اس لیے بارہا منتیں ترلے کیے جا رہے ہیں وزیر اعظم پاکستان عمران خان کے مختلف ذرائع سے کہ وہ ریزائن کر دیں کیونکہ خدا نخواستہ اگر عمران خان کے خلاف تحریک عدم اعتماد کامیاب ہو بھی جاتی ہے تو اس کے بعد اپوزیشن خود کو ایک بند گلی میں محسوس کر رہی ہے اور وہ تمام تر قوتیں جو کہ پاکستان میں بڑی تعیناتی سے پہلے انتخابات کرانا چاہتے ہیں وہ بھی خود کو ایک بند گلی کے اندر محسوس کر رہے ہیں. تو جناب یہ تھی اہم ترین اور تازہ ترین اپڈیٹس کہ کس طرح کپتان کی جانب سے حکمت عملی تبدیل کر دی گئی ہے اور اپنے کھلاڑیوں کو قومی اسمبلی کے اجلاس میں پہنچنے کا کہا گیا ہے اور ایک تمام تر ماحول اور تمام تر بیانیہ بنانے کے بعد اور تمام تر حقائق سے پردہ اٹھانے کے بعد کہ کیسے امریکی ایما پر غیر ملکی سازش کے نتیجے میں یہ تحریک عدم اعتماد لائی گئی. یہ پیغام اپنے منحرف ارکان کو بھی دیا جا رہا ہے اور عمران خان ذرائع کے مطابق ایک مرتبہ پھر ان کو اس بات کا موقع ملے گا قومی اسمبلی کے اجلاس میں شرکت کے دوران کہ وہ اپنے منحرف ارکان سے نہ صرف بات کر سکیں بلکہ ان تک اپنا پیغام بھی پہنچا سکیں. لیکن اس کے باوجود اہم ترین بات یہ ہے کہ منحرف ارکان کا معاملہ اس لیے بھی ووٹنگ کے حوالے سے اہم نہیں ہے کہ اسپیکر کی رولنگ کے تحت جو ہے وہ ان کا ووٹ مسترد کیا جا سکتا ہے اور اسپیکر کی رولنگ جو ہے وہ سپریم کورٹ کے اندر چیلنج بھی نہیں ہو سکتی اور تمام تر جو معاملہ ہے وہ اس وقت عمران خان کے اتحادیوں کے اوپر ہے اور ان اتحادیوں کو تمام اتحادیوں کو ساتھ ملانے کے باوجود بھی اپوزیشن ارکان کی تعداد کاغذوں پر 175 ہے. لیکن اس کے باوجود عمران خان اپنی حکمت عملی کے حوالے سے پر امید نظر آتے ہیں. اپنا بہت خیال رکھیے گا, دعاؤں میں یاد رکھیے گا. نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. اللہ نگہبان.